ड्रामा सीरियल जानसार की लास्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। फाइनली कशमाला की हकीकत अब दुआ और जाफर के बाद बाबा साईं पर भी खुल गई है। कशमाला के पहले शोहर जवार की ये पर्सनल डायरी होती है जो कि उसके कत्ल हो जाने के बाद गुम चुकी होती है और वो डायरी भी अब बाबा साईं को मिल जाती है। बाबा साईं जैसे ही अपने मरहूम बेटे की डायरी देखते हैं तो बेचैन होकर उसे चूमते हैं और पढ़ना शुरू कर देते हैं, क्योंकि इस डायरी में जवार ने अपनी ज़िंदगी के बारे में बहुत सी बातें तहरीर की होती हैं। इन्हें पढ़ने के बाद बाबा साईं को मालूम हो जाता है कि जवार मरने से पहले किस कदर अजियत में था, कशमाला ने उसे किस कदर तकलीफ़ें दी होती हैं, क्योंकि कशमाला के बारे में ये तहरीर किया होता है जवार ने कि वो तो गजनवी से मोहब्बत करती थी शुरू दिन से ही। लेकिन जब मुझे इस बात का मालूम हुआ तो ये बात मैं अपने अम्मा साईं और बाबा साईं को ना बता सका, क्योंकि यकीनन जब अगर मैं उन्हें ये बताता तो उन्हें बहुत ज़्यादा दुख होता। और अब कशमाला तो मेरे साथ किसी सूरत में रहना ही नहीं चाहती, क्योंकि वो मुझे फोर्स कर रही है कि मैं उसे तलाक दूं और वो गजनवी से शादी कर ले। हालांकि मेरा भाई गजनवी तो ऐसा है ही नहीं, वो कशमाला को पसंद नहीं करता, बल्कि वो तो कशमाला को सिर्फ भाभी समझता है। लेकिन कशमाला गजनवी के पीछे मरी जा रही है और मैं किस मुंह से ये बात सबको बताऊं कि मेरी बीवी जो कि मेरे बच्चों की माँ भी है वो किस हद तक गिर चुकी है। और ये सब कुछ पढ़कर बाबा साईं को बहुत ही हैरत का झटका लगता है। उन्हें तो समझ ही नहीं आता कि आखिर ये सब क्या पढ़ रहे हैं वो। क्या कशमाला इस हद तक गिर सकती है? और ये राज बहुत टाइम के बाद खुला होता है बाबा साईं पर, क्योंकि कशमाला ने कभी ये शो ही नहीं होने दिया कि वो जवार को नहीं बल्कि गजनवी को शुरू दिन से मोहब्बत करती है और गजनवी की खातिर तो वो जवार से भी झगड़ा कर चुकी है। और अब कशमाला की तमाम तरह हकीकत आहिस्ता आहिस्ता बाबा साईं पर और भी खुलने वाली है। वहीं पर दूसरी तरफ दिखाया गया है कि गजनवी तो किसी सूरत में हवेली जाना ही नहीं चाहता, तो अम्मा साईं और बाबा साईं यही डिसाइड कर चुके होते हैं कि जवार का ख़त्म यहीं पर कराची में कर दिया जाए, इसी घर में जवार का ख़त्म अदा कर दिया जाए। तो वहीं पर आ जाती है दुआ। गजनवी जैसे ही दुआ को देखता है तो कहता है कि तुम यहाँ क्या करने आई हो, तुम्हारा यहाँ कोई काम नहीं, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल चुका हूँ, मैं नफरत करता हूँ तुमसे। तो दुआ गजनवी से कहती है कि आपके अल्फाज आपके चेहरे का साथ नहीं दे रही, मुझे मालूम है कि आप मुझसे मोहब्बत करते हो और आप कभी भी मुझे अपने दिल से नहीं निकाल सकते, इसलिए मैं नहीं समझती कि आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते, नफरत करते हैं, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि आपके दिल में अभी भी मैं ही रहती हूँ। वहीं पर अम्मा साईं भी ये सब बातें सुन रही होती हैं खड़ी। गजनवी दुआ को बताता है कि मैंने डिवोर्स की पेपर्स तैयार करवा ली हैं, अब तुम सुकून से जाके सरफराज के साथ शादी करना, क्योंकि मैं जानता हूँ तुम सरफराज से मोहब्बत करती हो और मुझसे छुप छुप कर मिलती हो उससे, तो अब तुम्हें छुप कर मिलने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी से तुम्हें निकाल चुका हूँ। मैं एक ऐसी औरत को अपनी बीवी नहीं बना सकता जो गैर मर्दों से ताल्लुक़ रखती हो। तो दुआ फूट फूट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है कि आप मुझे नहीं समझ सके गजनवी, मेरा सरफराज से मिलना सिर्फ अपने लिए सबूत हासिल करना था, अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए मुझे सरफराज से मिलना पड़ा और देखिए मैं अपने मकसद में आज कामयाब हो गई, इसी वजह से मैं आपके सामने आई हूँ। मैंने आपसे कहा था कि जब तक मैं ये साबित ना कर दूँ कि कशमाला ने आपको जहर दिया है आप मुझे तलाक नहीं दे सकते, और देखिए आज सबूत लेकर मैं आपके पास आ गई हूँ। इससे पहले कि दुआ कोई भी सबूत दिखाते वहाँ पर बाबा साईं आ जाते हैं। बाबा साईं के हाथ में डायरी देखती हैं तो अम्मा साईं पूछ लेती हैं कि ये डायरी आपको कहाँ से मिली? ये तो जवार की पर्सनल डायरी थी जो कि उसकी डेथ के बाद गुम हो चुकी थी, तो अचानक से आपके हाथ में कैसे आ गई? वहीं पर कशमाला ये सब कुछ देख रही होती है और कशमाला के तो चेहरे का रंग ही उड़ जाता है ये देख कर कि बाबा साईं के हाथ में जवार की पर्सनल डायरी है और इसमें वो तमाम तर बातें हैं जो जवार मरने से पहले लिख कर गया होता है। और इनसे तो बाबा साईं को मालूम हो जाएगा कि मुझे गजनवी पसंद है। जब जवार की डेथ होती है तो जवार के से रिलेटेड तमाम तर चीज़ें, यहाँ तक कि डायरी को भी कशमाला ठिकाने लगा चुकी होती है, न जाने किस तरह से डायरी बाहर आ चुकी होती है। कशमाला बहुत हैरान होती है और इस सोच में पड़ जाती है कि कहीं बाबा साईं ने ये डायरी पढ़ तो नहीं ली, लेकिन बाबा साईं की नज़रों की तरफ देखकर तो कशमाला को शक पड़ ही जाता है कि ज़रूर बाबा साईं ये डायरी पढ़ चुके हैं। तो बाबा साईं अम्मा साईं को बताते हैं कि ये डायरी पढ़कर मुझे मालूम हुआ कि हमारा जवार तो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में था मरने से पहले, और वो सब बातें लिखे गया कि जो हम सोच भी नहीं सकते थे। और कशमाला से पूछते हैं कि अगर तुम्हें गजनवी से ही मोहब्बत थी तो हमें तब बता देती, तुम्हें शादी करने की क्या
ضرورت تھی زوار سے۔ تو کشمالہ بابا سائیں کو بہت زیادہ اس بات پر ایگری کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ زوار کو غلط فہمی ہو گئی تھی، حالانکہ میرے اور غزنوی کے درمیان ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ میں تو زوار کے ساتھ فیئر تھی، مخلص تھی، لیکن نہ جانے کیوں زوار کو ایسا شک پڑ گیا تھا۔ ضرور کوئی میرا دشمن تھا جو زوار کے دل میں میرے لیے ایسے شکوک پیدا کر رہا تھا۔ اس لیے ہر ممکن طریقے سے کشمالہ کوشش کرتی ہے کہ وہ بابا سائیں سے وہ تمام تر باتوں کو نکال دے جو کہ ڈائری پڑھ کر ان کے دل میں شک پیدا کر رہے تھے۔ مگر وہیں پر دعا کے کہنے پر جعفر سرفراز کو لے آتا ہے۔ سرفراز جس کی حالت بہت ہی خراب ہو چکی ہے، اور سرفراز کو جیسے ہی اپنے سامنے دیکھتی ہے کشمالہ، تو کشمالہ کے تو رہے سہے اوسان اور بھی خطا ہو جاتے ہیں، کیونکہ پہلے بابا سائیں کو یہ بات معلوم ہو چکی ہے کہ کشمالہ زوار سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی بلکہ غزنوی سے شادی کرنا چاہتی تھی، اور اب جب سرفراز سب کے سامنے کشمالہ کی حقیقت کو کھول کر رکھ دے گا تو یقیناً کشمالہ کا بنا بنایا کھیل تو اب ختم ہونے والا ہے۔ کشمالہ جیسے ہی سرفراز کو اپنے سامنے دیکھتی ہے دعا پر اور زیادہ بھڑک جاتی ہے اور کہتی ہے کہ دعا تم اپنے اوچھے ہٹ کنڈوں پر آ ہی گئی ہو اور تم سرفراز کو ضرور سکھا کر لے کے آئی ہو۔ دعا کشمالہ سے کہتی ہے کہ ابھی تو سرفراز نے کچھ بھی نہیں کہا، اور کشمالہ تمہاری حالت اس طرح سے ہو رہی ہے، ابھی تو بہت کچھ سننا باقی ہے۔ دعا سب سے پہلے سرفراز سے کہتی ہے کہ اپنا سچ سب کچھ غزنوی کے سامنے بتا دو۔ سرفراز ساری حقیقت غزنوی کے سامنے کھول کر رکھ دیتا ہے کہ کس طرح سے کشمالہ نے اسے یوز کیا پیسوں کے نام پر، اور اس سرفراز نے ہر وہ کام کیا جو کشمالہ اس سے کہتی رہی۔ لیکن کشمالہ یہ سن کر سرفراز کو بلیم کرتی ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، تم دعا کے ساتھ ملے ہوئے ہو، کیونکہ غزنوی تمہیں سرفراز کے ساتھ ملتے ہوئے دیکھ چکے ہیں دعا، تو اسی وجہ سے تم اب اس سرفراز کو ہی مہرہ بنا کر میرے خلاف استعمال کر رہے۔ اور پھر دعا تمام تر ریکارڈنگ جو سرفراز کے موبائل سے حاصل کی ہوتی ہے اس نوشیروان غزنوی کو سنا دیتی ہے۔ غزنوی جس طرح سے سرفراز کے موبائل کی ریکارڈنگ سنتا ہے اسے شدید غصہ آتا ہے، اور اسے ہر لمحہ یاد آتا ہے کہ کس طرح سے کشمالہ نے دعا کے خلاف اسے بھڑکایا ہوتا ہے اور جھوٹ کو سچ بنا کر پیش کیا ہوتا ہے، اور کشمالہ کے ساتھ کتنے بندے شامل ہیں اس کے کھیل میں۔ اب تو یہ سن کر نوشیروان غزنوی بہت ہی زیادہ حیران ہو چکا ہے۔ غزنوی کو کشمالہ کی تمام تر حقیقت کا معلوم ہو جاتا ہے۔ وہیں پر کشمالہ کے خاص ملازم جو کہ جعفر نے پکڑ لیے ہوتے ہیں، اور جعفر کو تو اس بات کا بھی معلوم ہو چکا ہے کہ کشمالہ نے ہی زوار سائیں کو قتل کروایا ہے۔ تو جعفر ان تمام ملازموں کو، ان تمام خاص بندوں کو کشمالہ کے جنہوں نے زوار کے قتل سے لے کر اب تک کشمالہ کا ساتھ دیا ہوتا ہے پکڑ چکا ہے، اور ان کی خوب چترول کے بعد ان سے تمام تر ثبوت بھی اکٹھے حاصل کر چکا ہے۔ تو جعفر ان تمام ثبوتوں کو اور تمام لوگوں کو پیش کرتا ہے نوشیروان غزنوی کے سامنے، اور یہ ثابت کر دیتا ہے کہ کشمالہ بی بی شروع دن سے ہی غزنوی سائیں کو پسند کرتی تھی، اور ان کی محبت میں کشمالہ بی بی نے زوار سائیں کو بھی قتل کروا دیا، اور اب دعا بی بی کو اس حد تک پہنچا دیا کہ غزنوی سائیں جو کہ دعا بی بی سے اس قدر محبت کرتے ہیں ان کے دل میں شکوک و شبہات پیدا کر دیے، اس قدر کہ غزنوی سائیں نے دعا کو طلاق دینے کا ارادہ کر ہی لیا۔ حالانکہ غزنوی سائیں کا دل یہ ماننے کو تیار ہی نہیں کہ دعا اس حد تک گر سکتی ہے، لیکن کشمالہ نے اس طرح سے تمام تر لوگوں کو پیش کیا کہ اب غزنوی کو بھی اس بات کا یقین ہو چکا ہے کہ ضرور دعا ان سے الگ ہونا چاہتی ہے اور سرفراز کے ساتھ رہنا چاہتی ہے۔ تو اب کشمالہ کی حقیقت جب سارے گھر والوں کے سامنے کھلتی ہے تو بابا سائیں اور نوشیروان غزنوی دعا سے بہت ہی زیادہ شرمندہ ہو جاتے ہیں، اور وہ دعا سے معافی مانگتے ہیں اپنے کیے کی۔ ظاہر سی بات ہے غزنوی اور بابا سائیں نے دعا کا بہت ہی دل دکھایا ہوتا ہے۔ بابا سائیں نے تو دعا کو کم نسل کم ذات کہہ دیا ہوتا ہے، اور غزنوی نے تو اس قدر گھٹیا الزام دعا پر لگائے ہوتے ہیں، دعا کے کریکٹر تک کو غزنوی نے مشکوک بنا دیا ہوتا ہے۔ مگر دعا غزنوی کو کھلے دل سے اور صاف دل سے معاف کر دیتی ہے، کیونکہ اس میں غلطی غزنوی کی بھی نہیں ہوتی۔ کشمالہ نے سارا معاملہ اس طرح سے الٹ پلٹ کیا ہوتا ہے کہ دعا کے لیے بھی مشکل ہو جاتا ہے غزنوی کو سمجھانا۔ وہیں پر دوسری طرف فضا کی زندگی بھی بہت اچھی ہونے والی ہے۔ جس اسکول میں جاب کرتی ہے وہیں کا پرنسپل فضا کو پرپوز کر دیتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ فضا بہت ہی اچھی لڑکی ہے اور اس کی 2 بیٹیاں ہوتی ہیں۔ جب وہ پرپوزل فضا کے سامنے رکھتا ہے تو یقیناً فضا اب اس کے پرپوزل کو ایکسیپٹ کر ہی لے گی۔ وہیں پر اب اسلم کو بھی اپنی بیٹیوں سے کیے گئے تمام تر زیادتیاں یاد آتی ہیں اور وہ بہت پچھتاتا ہے، اور اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ کاش میں نے شروع سے اپنی بیٹیوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھا ہوتا، ان کو تانے نہ
نہ دیے ہوتے تو آج میری بیٹیوں کے ساتھ اس قدر برا نہ ہوتا۔ میری بیٹیوں نے کس قدر برداشت کیا، لیکن میں اب اپنی بیٹیوں کا ہر طرح سے ساتھ دوں گا، ان کی مرضی کے مطابق ہی وہ اپنی زندگی گزار سکیں۔ وہیں پر دوسری طرف سنبل نے اپنے کیے کا انجام پا ہی لیا۔ سنبل جو کہ فضا کے ساتھ بہت ہی غلط رویہ رکھتی تھی، اب سنبل کو معلوم ہو گیا کہ تو سسرال میں رہنا اتنا آسان نہیں ہوتا اور اپنے گھر کو سنبھالنا ہوگا اس سے، کیونکہ خضر اسے منانے کے لیے آیا تھا، لیکن سرفراز کی وجہ سے وہ سنبل کو وہیں پر چھوڑ کر خود چلتا بنا۔ تو اب سنبل کی ماں سنبل کو کھری کھری سناتی ہے کہ تمہاری وجہ سے میرے گھر میں جھگڑا بڑھ رہا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ تم اپنے گھر جھگڑوں کو اپنے گھر میں رکھو اور یہاں سے چلی جاؤ۔ اور اب سنبل کو احساس ہو چکا ہے کہ فضا بھابی نے کیا کچھ برداشت کیا اور فضا بھابی کس طرح سے ہمارے پورے گھر کو سنبھال کے رکھی ہوئی تھی، لیکن پھر بھی میں اپنے بھابی کو تانے دیتی رہتی تھی، اور آج جب میری اپنی نندیں مجھے تانے دے رہی ہیں تو مجھے احساس ہوا کہ فضا بھابی تو صحیح تھی اور میں غلط تھی۔ تو آخرکار سنبل کو پلٹ کر اپنے سسرال میں جانا ہی پڑے گا، کیونکہ اس کی سگی ماں اسے اپنے گھر میں رکھنے کے لیے تیار نہیں۔ وہیں پر اب کشمالہ اور سرفراز کو ہوگی کڑی سے کڑی سزا اور ہو جائیں گے دعا اور غزنوی ایک ساتھ، اور اس طرح سے اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہو ہی جائے گی۔ یہ ڈرامہ آپ کو کیسا لگا اور کیا اس کی اینڈنگ اور کشمالہ کی سزا آپ کو صحیح لگی؟ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور اب آپ کس ڈرامے کا ریویو دیکھنا چاہتے ہیں یہ ضرور بتائیں۔